अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मज़ीद दरबार शरीफ की अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, शुक्रिया। हम सब इस सारगा के खादिम हैं, अल्लाह ये खिदमत नसीब फरमाए। नो खबर इस नजर की गिदार अमीर भाइयों हम नजर बांध
کیفیت بنی امام راضی کی. کہنے لگا حضور میں نے اتنا 30-25 سال گزارے حضور چونکہ میرا جو علم ہے نا مہربانی فرمائیے مجھے واپس دے دیں. اللہ اب دیکھیں آخری لمحات اور شیطان آ گیا. ایک روایت میں آتا ہے کہ نینا کی دلی ایک میں آتا ہے ایک سوئی دلی. ہاں جی شیطان نے دی اور رد کر دی شیطان نے رد کر دی. اور عالم تبھی تک ہوتا ہے دلیل کے ساتھ. دلیل ختم ہو گئی تو علم ختم ہو گیا. لیکن یہاں پہ حال اور تھا. ادھر نجم الدین کبرا بیٹھے ہوئے تھے وضو بنا رہے تھے اور پانی کے چھٹے اٹھائے اور دیوار میں پھینکے اور فرمایا مولوی کیا بھی دے میں بغیر دلیل کے خدا کو ایک مانتا ہوں. جناب گھبراؤ نہیں دبا سکے گا نہ مجھ کو کسی شریر کا شاہ صاحب نے سنے
بڑے نکات کے ہیں ماشاء اللہ، لیکن مین کا وہی تصور صبح والا حالت میں اسی میں کہوں، میں اس خدمت والے حالت میں کہوں. ہاں جی، تو اس لیے دوستان گرامی میں اس شخصیت کا نام پیش کرتا ہوں کہ کسی نے کیا بڑی اچھی بات کہی کہ سرکار جب کرم فرماتے ہیں تو بڑے مہربان ہیں. غارِ ہرا ہے کس کی کمائی، یہ ساری دنیا اس کا سبق ہے. غارِ ہرا ہے کس کی کمائی، یہ ساری دنیا اس کا سمر ہے. آنکھ گلابی مست نظر ہے، اللہ کی دانے کو اور بچر ہے. بات حضور کی اجازت سے مسجد نبی میں تشریف لے آئے، ہجرت سے پہلے کی بات ہے. آپ جب تشریف لائے اس میں صحابہ اکرام سے کہتے ہیں، صحابہ تمہیں ایک بات بتاؤں، میں جب غارِ ہرا پہ جاتا تھا نا تو ایک پتھر مجھے آتے جاتے سلام کرتا تھا. میں نے کہا ہم خوش نصیب ہیں، ہمارا ہاتھ فقیر سانی سرکار کے ہاتھ میں ہے. ان کا ہاتھ غوث اعظم ہے، پیر محمد اعظم صاحب رحم اللہ کے ہاتھ میں ہے، اور ان کا ہاتھ فقیر باغدلوی کے ہاتھ میں ہے. ابوبکر صدیق کے ہاتھ میں ہے، اور صدیق اکبر کا ہاتھ محمد رسول اللہ کے ہاتھ میں ہے. اے خوش نصیبوں، پھر ہم یہی کہتے ہیں اے تماشا گاہ عالم، اے تماشا گاہ عالم. ملک صاحب، اے تماشا گاہ عالم، اور تو اے تو حضرت نظام الدین اولیاء جب آخری لمحہ آیا نا کہ آپ نے ہاتھ کڈے بار ہاتھ مار کڈے تے تے وہ طائفوں نے نا اے ماریا پڑیا. اے تماشا گاہ عالم، تو کجا بہرے تماشا میں ہے، ساری دنیا کے حضور تہاڈا چہرہ ویکھنے سے آ رہی ہے تو تسی کس دا چہرہ پہ ویکھنے ہو؟ اے ساری کائنات تہاڈا چہرہ ویکھنے سے آئی ہے. اللہ تاں ہی اسی آکھدیاں کہ دینی سہانی سے ٹھنڈک جگر کی ہے. دلوں کی ہوا یہ کدھر کی ہے، اور تجھ سے چھپاؤں منہ تو کروں کس کے سامنے، تجھ سے چھپاؤں منہ تو کروں کس کے سامنے، یا اور بھی کسی سے توقع نظر کی ہے. سرکار ہم گواہ ہوں،
اور جناب شیر کو آپ دیکھیں کہ محبوب رب عرش ہے اس سب نے کمانے لاکھ پیچ ہوں سو پر ہزار کج قسمت میں لاکھ پیچ ہوں سو پر ہزار کج یہ ساری گفتگو ایک تیری سیدھی نظر کی ہے پہچان حضور کی نعت کی بھی بابا حضور کی نعت اسمبلیوں کے اندر شاہ صاحب کے ہاں محفل تھی تو میں نے کہا جی وہی پہ میں نے کہا کہ آج ایسے عاشق صادق ایسے عشق و محبت والے اور مجھے شاہ صاحب میں اور بات بھی کرتا ہوں کہ جہاں بھی جاتے ہیں پھر تبصرہ ہوتا ہے اپنے مرشد کا لگتا تو اپنا ہی مرشد سنا ہے میں مجاہد اسلام عاشق محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اور منظور نظر حضرت فقیر صاحب دامت برکاتہ بلا دیا جناب کیپٹن صفدر صاحب کا نام پیش کرتا ہوں وزیر اعظم پاکستان کے داماد میں ان کا نام پیش کرتا ہوں آپ تشریف لاتے ہیں